अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूँ आदिल निज़ामी। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में एक दूसरे को यहूदी एजेंट होने के अलकाबात दिए जाते रहे हैं। अब वो टाइम आन पहुँचा है जब पाकिस्तान गज़ा के मज़लूमों की मदद के लिए बोर्ड का पीस ऑफ बोर्ड है उसका हिस्सा बन रहा है, लेकिन इससे भी पाकिस्तान में सियासत की नज़र किया जा रहा है। इस पर भी मुख्तलिफ जो शकूक व शुबहात हैं उसका इजहार किया जा रहा है और उस पर सियासत हो रही है, जिसका आपने अमली मुज़ाहरा कल पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में देख लिया। स्पीचेस भी हुई, तनकीद का निशाना भी बनाया गया और हुकूमत की जानिब से भी तुर्की ब तुर्की उसका जवाब दिया गया। लेकिन मौलाना ने बहुत सारे सवालात उठाए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम वज़ीर कल मौलाना की रिहाइशगाह भी गए, जहाँ पर मौलाना को जो भी उनके सामने सारी चीज़ें रखी होंगी। लेकिन क्या ये अच्छा ना होता कि पूरा मामला बोर्ड ऑफ पीस में जाने से पहले पार्लियामान के सामने रख दिया जाता। अब हुकूमत इस पूरे मामले पर किस तरह का कैफ अपना रही है, पहले ये आपके सामने रखते हैं। जब प्राइम मिनिस्टर आएंगे या वज़ीर खारजा जब तशरीफ लाएंगे तो वो पार्लियामेंट को एतमाद में लेंगे। ये दोनों तरह से ही होता है कि या आप पहले पार्लियामेंट में ये चीज डिस्कस करके रहनुमाई देते हैं या आप कैबिनेट की गवर्नमेंट की अप्रूवल से करने के बाद आके पार्लियामेंट को एतमाद में लेते हैं। ये आपने हुकूमती मौक़िफ़ सुन लिया। क्या ये अच्छा था कि इस बोर्ड का हिस्सा बनने से पहले एक कंसेंसस डेवलप किया जाता ताकि स्ट्रॉन्ग होकर पाकिस्तान वहाँ पर जाकर गज़ा के मज़लूमों की आवाज़ बन सकता। बहरहाल इसका नताइज अच्छे भी हो सकते हैं, इसके नताइज जो हैं वो बुरे भी हो सकते हैं। हुकूमत की जानिब से पार्लियामान को इत्मीनान में नहीं लिया गया, कंसेंसस डेवलप नहीं किया गया। अगर कुछ बुरा होता है तो उसके डेफिनेटली जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे वो हुकूमत के लिए और उसकी सियासत के लिए ही होंगे। ऑन द अदर साइड जो गुल प्लाजा है उसकी आग, उसके शोले जो हैं वो थम गए हैं। 71 जो लोग हैं वो जाँबाग हो चुके हैं। अभी भी बाक़ियात मिलने का सिलसिला जारी है, लेकिन जो इसकी हिद्दत है, शिद्दत है, वो 18वीं आइनी तरमीम को खासा कह लें कि अफेक्ट कर रही है। इस पर भी सियासत हो रही है, बाजियाँ आ रही हैं और डिफरेंट जो पॉलिटिशियन इस पर क्या इज़हार ख्याल कर रहे हैं वो भी आपको सुना देते हैं। मेयर कराची, तुम्हारे गर्दन पर एहतसाब का फंदा और गिरा उसकी तंग हो रही है। इतनी आसानी से बचकर कराची के अवाम, पाकिस्तान के अवाम तुम्हें नहीं निकलने देंगे बेटा। एमक्यूएम ने कभी भी ये नहीं कहा है कि 18वीं तरमीम को रोल बैक किया जाए। हम तो उस पर इम्प्लीमेंट करने की बात करते हैं। वो तरमीम जो कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर के लिए हुई थी वो एक्यूमुलेशन ऑफ पावर साबित हुई है। एक बहुत बड़ी बिट्रेयल है। 18वीं तरमीम ने डेवोल्यूशन गारंटी की बट इट नेवर हैपेंड। इन्फ्लुएंस जो है ब्यूरोक्रेसी का पॉलिटिशियंस के ऊपर सबसे बड़ी रुकावट है। लोकल गवर्नमेंट किसी को थ्रेटन नहीं करती, लेकिन मुझे नहीं पता कि क्यों मेरी बरादरी गैर महफूज अपने आप को समझती है। ये आपने सुन लिया जी, कराची के मामलात पर बात बढ़ी और 18वीं आइनी तरमीम तक जान पहुंची है और ये कहा जा रहा है कि जो समरात उसे हासिल होना थे 18वीं आइनी तरमीम, डेवोल्यूशन ऑफ पावर, बाकी मामलात वो करने में नाकाम रही है। साथ में जो कराची में सियासत और मुकामी सियासत जो है इस टाइम पूरे मामले पर कह लें कि हावी होती नज़र आ रही है। फारूक सत्तार साहब वो उस टाइम मेयर कराची थे, उनके हवाले से बातें हो रही हैं। वो आज की जो मेयर है उन पर सारा मलबा डाल रहे हैं। तो कराची में जब कुछ होता है तो उस पर पॉइंट स्कोरिंग जो है वो सियासी बातें शुरू कर देती हैं और अब इस पूरे मामले को 18वीं आइनी तरमीम की जानिब से जोड़ा जा रहा है। आगे सूबों की तकसीम या बाकी मामला 28वीं आइनी तरमीम आनी है या 29वीं आनी है, उसके हवाले से भी डिफरेंट उम्मीद की स्पेकुलेशंस जो है उसका आगाज़ हो चुका है। इन पूरे इशूज़ पे आज के प्रोग्राम में हम बात कर लेते हैं। जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ कराता चलूँ। हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रही हैं आसमा अरबाब साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है और रुकने कौमी असम्बली हैं। इख्तियार वली खान साहब में ज्वाइन कर रहे हैं, कोऑर्डिनेटर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के केपी के अफेयर्स के हवाले से। शौकत यूसुफ जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, रहनुमा हैं JUI FE के। बहुत शुक्रिया तमाम मौजूद मेहमानों का। इख्तियार साहब ज़रा आपसे आगाज़ कर लेते हैं। ये गज़ा का जो पूरा मामला था, कल मौलाना ने तनकीद की, एहसन इकबाल साहब उनको मनाने चले गए, तो क्या अच्छा ना होता कि पार्लियामान में इस चीज़ को पहले डिस्कस कर लिया जाता? बड़ा सेंसिटिव इशू था, इसके ऊपर एक कंसेंसस के साथ अगर पाकिस्तान खड़ा होता तो पोजीशन हमारी मजीद मजबूत हो सकती थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आदिल, बिल्कुल होना चाहिए था, अच्छी बात होती। लेकिन मैं एक बात आपको बताऊं कि एक तो जो इनविटेशन मिली वो भी मेरे ख्याल में कोई 17-18 जनवरी को मिली, फिर उसमें टाइम भी इतना नहीं था, कैबिनेट से अप्रूवल ली जा सकती थी शॉर्ट टर्म में, तो इतना ही वक्त था। लेकिन एक बात तय है कि प्राइम मिनिस्टर साहब वापस आकर कौम को एतमाद में भी लेंगे, पार्लियामेंट से खिताब भी करेंगे। एंड सेकेंडली ये कि रेस्ट एश्योर के हमने अभी तक टाइम कैसे कम था? शर्मुल शेख में वहाँ पे ट्रंप थे, वहाँ भी प्राइम मिनिस्टर उनसे मिले, वहाँ पे अनाउंसमेंट हुई और बैक चैनल डिप्लोमेसी। हम तो ये क्लेम करते हैं कि उसमें जो पीस है, ये पूरा जो मामला है, जो 8 मुस्लिम ममालिक उसका हिस्सा है, उसमें पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा कंट्रीब्यूट किया, ये हमारा क्लेम है। तो जब हम ये डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर सारी चीजें कर रहे थे तो इंटरनल अपनी जो पॉलिटिक्स है वहाँ पे लोगों को क्यों सेटिस्फाई नहीं किया?
देखिए, मैं आपको वही कह रहा हूँ ना, आप सैटिस्फैक्शन ऑफ पब्लिक की बात कर रहे हैं, सैटिस्फैक्शन ऑफ नेशन की बात कर रहे हैं, तो लेट द प्राइम मिनिस्टर कम, आप रेस्ट एश्योर, कौम तसल्ली रखे। हमने पहले भी कभी पाकिस्तानी कौम को मायूस नहीं किया। हमारा ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो बोलता है कि जब भी एटॉमिक टेस्ट की बात आई तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने फर्मली स्टैंड लिया और हमने धमाके करके दिखाए। इंडिया क्या, हमने तो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर धमाके कर दिए थे। उसके अलावा हमारा ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखना है तो देख लें कि अभी जब इंडिया ने की पंगेबाजी तो उसको उसके दांत ऐसे कट्टे किए कि पूरी दुनिया उसके गीत गा रही है। आपने देखा कि जब ईरान पर हमला हुआ, कतर पर हमला हुआ, उसमें पाकिस्तान का क्या रोल था? तो व्हाट डू यू थिंक कि हम कोई जो फलस्तीन का मामला आएगा तो उस पे हम कौम को लेट डाउन करेंगे? हमें इतना ट्रस्ट होना चाहिए, हमारा एक ट्रैक रिकॉर्ड है। सेनेटर साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब, JUI पे मौलाना ने कल स्पीच भी की, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। माजी में हम एक दूसरे को यहूदी एजेंट इस नोयत की अलकाबात देते रहे हैं। क्या वही चीज़ें हैं कि एक अहम चीज़ जिसके ऊपर हम मदद करने जा रहे हैं गज़ा के मजलूमों की, कि उसको भी हम पोलिटिसाइज कर रहे हैं? पोलिटिसाइज नहीं कर रहे। आप पहले सवाल ऐसा बना रहे हैं कि जैसे कोई जुल्म जो है ना, कल जो कुछ मौलाना ने कहा बड़ा जुल्म कर दिया। जुल्म तो उन्होंने कर दिया जिन्होंने पाकिस्तान को किंगशिप डिक्लेयर कर दिया, इसको बादशाह समझ के, और बादशाह समझ के ख़ुद 2-4 लोगों ने बैठ के फैसला करके और वहाँ पे पहुँच गए। वो इस तरह से, अगर ये जुल्म वो है या जुल्म ये है, ये एक जमहूरी अगर मुल्क है, अगर ये जमहूरी मुल्क है तो यहाँ की पार्लियामान में ये बात आनी चाहिए थी, भले एक दिन के लिए आती। 17-18 जनवरी को आपको दावतनामा मिला, आप भागते जो है ना उधर फ़ौरन पहुँच गए। 4 दिन के अंदर आपने जाके उसको ज्वाइन भी कर लिया और 4 दिन के अंदर आपका ये माइंड भी मेकअप हो गया कि जी इसको जो है ज्वाइन करना है। और उसके बाद जो है ना फिर आपने अब ये भी कह दिया कि अगर उसके नतीजा जो है ना कोई अच्छा ना निकला तो हम उसको छोड़ देंगे। तो ये आपका जहन है कि जब आप जो है ना ज्वाइन करते हुए भी देर नहीं लगाएंगे, छोड़ते हुए भी देर नहीं लगाएंगे, तो क्या मुल्कों के मुआहदाजात इस तरह के होते हैं? मुल्क कौमें और मुल्क सोच समझ के फ़ैसला करते हैं, अपने लोगों को एतमाद में लेते हैं। फ़ैसला करने से पहले एतमाद में लिया जाता है, ना कि फ़ैसला करने के बाद जो है ना वो एतमाद में लिया जाता है। तो ये जो कुछ भी किया गया है ये ठीक है। कल एहसन इकबाल साहब आए थे मौलाना के पास, तो आके मुतमईन कर सके मौलाना को, मतलब जो तहफ़्फ़ुज़ात थे समहो उसको एड्रेस किया उन्होंने? मैं उस मुलाकात में मौजूद नहीं था, मुझे नहीं पता कि वो किस लिए आए थे, मगर इस बात पे इत्मीनान की बात नहीं है। मौलाना का कोई ज़ाती मामला तो नहीं था, ये मुस्लिम उम्मा का मामला है, ये पाकिस्तानी कौम का मामला है, ये पूरी पार्लियामान का मामला है। इसमें एक निज़ाम को जो है इस तरह बाईपास करने का मामला है। अगर इस तरह से बाईपास करेंगे और फिर उसमें मौलाना के पास घर आ जाना, और ये कोई जो है ना मायने नहीं रखता। ठीक है, जो आपकी बातों से मैं सेंस कर पाया हूँ, आप लोगों को बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा बनने का, पाकिस्तान जो उसका हिस्सा बना है 8 दीगर इस्लामी ममालिक, उस पर इशू नहीं है, लेकिन पार्लियामान को एतमाद में नहीं लिया गया, कंसेंसस लोकली डेवलप नहीं किया गया, इस पे आपकी जमात की इशू है। आप एक मिनट, आप अपनी तरफ से सवाल का जवाब खुद ना बनाया करें कि उस पे इशू नहीं है और इसके ऊपर इशू है, उसके ऊपर भी इशू है, इसके ऊपर भी इशू है। आप खुद ब खुद जो है ना जवाब ना बना लेना कि इस पे हमको इशू नहीं है। और मैं ये अंडरस्टैंड कर पाया, मैंने वही आपके सामने रखा। मुझे ये आपकी बातों से ये मुझे तासुर मिला कि आप ये कहना चाहते हैं पाकिस्तान, अच्छा ठीक है कामरान साहब, फिर पाकिस्तान को नहीं बनना चाहिए इस बोर्ड का हिस्सा? क्लैरिटी के साथ बात करता हूँ, हाँ जी, मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ बात करता हूँ, उसके दो मतलब नहीं हुआ करते। मैंने बहुत क्लियर बात की है, हमें उसका हिस्सा नहीं बनना चाहिए था, हम इसको अपोज करते हैं, और ये जो कुछ हुआ है गलत हुआ है। और इसके साथ साथ जो कुछ होता है, जो कुछ फैसले करने होते हैं, भले ये फैसला हो भले कोई और फैसला हो, मैं एक राय रखता हूँ, मेरी पार्टी एक राय रखती है, मगर पार्लियामान को एतमाद में लेने के बाद। कामरान साहब चले इसी को लेके आगे चलते हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने गलत फैसला कर लिया, बोर्ड का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, तो सोल्यूशन क्या था? हमने देखा 2023 से मामला शुरू होता है, 75,000 लोग वहाँ पे जाने दे देते हैं, 57 मुस्लिम मुल्क हैं, सिर्फ कंडेम करने से आगे कोई नहीं बढ़ पा रहा, OIC है, अरब लीग है, कुछ नहीं कर पा रहे, यूनाइटेड नेशन बेवकूफ़ होगी। तो हल क्या था, सोल्यूशन क्या था JUI के पास कि कैसे इसको डील करते फिर? अच्छा, ये वैसे तो तादाद मुसलमान ममालिक की आपने ख़ुद बता दी कि वो 57 है, और इसमें शामिल होने वाले मुसलमान मुल्कों की भी तादाद आप खुद ही बता दीजिए कि कितनी है। तो क्या 8 ममालिक हैं मुसलमान मुल्क अगर किसी जगह पे अगर किसी इत्तेहाद में शामिल हो जाए तो वो मुस्लिम उम्मा के बारे में फ़ैसला कर सकते हैं?
پھر یہ آپ کو سارا کچھ یاد آیا 70-75 ہزار فلسطینیوں کو شہید کروانے کے بعد، سارا کچھ آپ کو یاد آیا 1.5 لاکھ لوگوں کو زخمی کرانے کے بعد، سارا کچھ یاد آیا اتنے لوگوں کو آپ نے بے گھر کرنے کے بعد، یہ سارا کچھ یاد آیا بلینز کا نقصان کرنے کے بعد۔ اگر یہ اچھا کام تھا تو پھر پہلے دن کر لیتے، پھر پہلے دن کیوں نہیں کیا تھا؟ اتنے لوگوں کو مروا کے اب آپ اس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں جس کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے کہ وہ کرمنل ہے۔ نیتن یاہو کے ساتھ جا کے آپ بیٹھیں گے اس کو، اور اس کو جو نا آپ نے اس کو راستہ دینا ہے۔ آپ اس کو راستہ دینے کے لیے امریکہ کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے۔ خدا کے مانیے آپ کے قائد اعظم نے یہ بات طے نہیں کی تھی۔ وہ اگر وہ ملک کے جو ہے نا وہ بنانے والے تھے تو اس کے ساتھ مسلم لیگ کی، چلے آپ نے ڈیٹیل سے اپنا اور اپنی جماعت کا موقف سامنے رکھ دیا۔ شوکت بھائی آپ نے سن لیا JUIF کا موقف ہے کہ ہمیں اس بورڈ آف پیس کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا، ساتھ میں جب جا رہے تھے تو پارلیمان کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کہاں سٹینڈ کرتی ہے اس پورے ایشو پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ ہم تو ان سے بھی زیادہ سخت ہیں۔ ہم تو دیکھیں نا یہ جس انداز سے انہوں نے لپک کے جواب دیا ہے، اور جس بندے نے اتنا قتل عام کیا اس کے ساتھ بیٹھ کے پیس لانے کی بات ہو رہی ہے، اور یہ تو بالکل ان کو راستہ دینے والی بات ہے نا کہ اتنے جرائم کے بعد اب ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی پوری دنیا کے اندر، اور جو ورلڈ عدالت بنی ہوئی ہے، عالمی عدالت، اس میں بھی کوئی نہیں جا سکے گا۔ تو نہیں، اب تو دنیا میں ویسے کارروائی ہو سکتی تھی، 2-2.5 سال میں جہاں ہم وہاں پہ سیز فائر نہیں کرا سکے، ہم مطلب رکوا نہیں سکے، تو اور حماس بھی اس پہ اب اس پورے اس کے اوپر کنسنسس، فلسطینی بھی اس پہ جشن منایا جو پیس والا پورا معاملہ ہوا، تو صرف پاکستان میں ایک الگ سے سٹانس کیوں ہے؟ مطلب ایک کوشچن پیدا ہوتا ہے نا کہ عرب ممالک ہے، باقی بھی اس کا پارٹ بن رہے ہیں، پاکستان میں ایک الگ سے آوازیں اٹھتی ہیں۔ دیکھیں میری بات سن، میرے بھائی بات سن لے، اگر یہ مسلمان ممالک مل کر کوئی کوشش کرتے سیز فائر کی اور پھر اس کے بعد کوئی کنسنسس ہوتا کہ اب اس سیز فائر کو آگے کیسے بڑھایا جائے، پھر تو بات ٹھیک تھی، لیکن یہ سیز فائر ہو رہی ہے نیتن یاہو کی طرف سے، اور وہ بنا رہے ہیں مل کر بورڈ، اور اس بورڈ میں ہم شامل ہو رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے، اور ایسا اتنی جلدی سے جا کے ہم کہیں تصویر میں پیچھے نہ رہ جائیں۔ مجھے اندازہ کریں یار، آپ کی پارلیمنٹ ہے، ہم تو اس کو پہلے سے جعلی پارلیمنٹ کہتے ہیں اور بے وقت پارلیمنٹ کہتے ہیں، لیکن آپ نے تو اس کو سٹیمپ لگا دیا کہ یار اس پارلیمنٹ کی کیا حیثیت ہے، بس ہم جائیں گے اور تصویریں بنا کے آ جائیں گے، کم از کم وہ اس کے اندر جو ہے ڈرائنگ روموں کے اندر صدر امریکہ کے ساتھ تصویر تو ہماری ہوگی نا۔ تو یہ تو دیکھیں انہوں نے تو ملک کا جو بیڑا غرق کر دیا۔ ایک قسم کی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان وہ ملک تھا جس کے عوام کی جو دھڑکنیں ہیں نا وہ اس کے ساتھ ہوتی تھی، وہ فلسطین کے ساتھ، کشمیر کے ساتھ ایک جذباتی لگاؤ ہے ہمارا ان کے ساتھ یار۔ اس جذباتی لگاؤ کو آپ نے صرف اپنے اس کے لیے استعمال کیا کہ جی ہمیں بڑی شاباشیں ملے گی، وہ مل رہی ہے۔ وہ شاباشیں جو امریکن صدر ٹرمپ جو بار بار شہباز شریف صاحب کو آگے لیتے تھے، وہ اور یہ خوش ہو کے کہتے تھے کہ جی دیکھو امریکن صدر نے شہباز شریف صاحب کا نام لے لیا، وہ آج کے دن کے لیے لیا تھا، اسی کام کے لیے وہ پہلے سے انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ تو آج میں دیکھیں نا آپ کے ملک میں انرجی کرائسس ہے، تو آپ کہیں سے گیس، سستی گیس آپ خرید سکتے ہیں رشیا سے یا ایران سے؟ نہیں خرید سکتے، آج بھی نہیں خرید سکتے۔ پاکستان کے لیے تو آپ ان کو منائیں نا، ٹرمپ کو منائیں کہ جی ہمیں گندم سستی مل رہی ہے، گیس سستی مل رہی ہے، ہمارے عوام کو فائدہ ہوگا، کیا وہ اجازت دے دے گا ان کو؟ تو دیکھیں یہ انہوں اپنے مقصد کے لیے کر رہے ہیں، اللہ جانے آگے کیا کیا اور کرنا چاہتے ہیں۔ ٹرمپ نے جو اسپیچ کی ہے اس میں اس نے کہا ہے کہ میں حزب اللہ اور حماس کو ختم کروں گا، اور اس میں میرے یہ جو ممالک ہیں اس میں میرے مدد کریں گے۔ تو پھر یہ کہاں سے پیس آ گیا یار؟ اب یہ حماس کو اگر آپ ڈسارم کریں گے یا ختم کریں گے تو یہ کس کا فائدہ ہو رہا ہے؟ یہ اس کے بارے میں نا یہ آپ جو فرما رہے ہیں، جو ٹرمپ نے جو بیان دیا اس کے بعد پاکستان میں بھی اس حوالے سے لوگوں کو بڑا غم اور غصہ پایا جاتا ہے کہ ہم حماس کو کس طرح افواج پاکستان جا کے غیر مسلح کر سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے کیٹیگوریکلی کل ایک پنڈی میں ایک بریفنگ ہم لوگوں کو بھی دی گئی، کافی وہاں پہ جرنلسٹ موجود تھے، جہاں پر ایک واضح طور پہ یہ کہنے کے میسج ہے کہ کسی صورت بھی اگر افواج پاکستان وہاں پر جاتی ہیں تو وہاں پہ جو امن قائم کرنے کے لیے اس کا حصہ بن سکتے ہیں، فلسطینی عوام کے خلاف یا حماس کو ڈسارم کرنے کا کسی صورت بھی پاکستان افواج جو ہے وہ اس کا حصہ نہیں بنے گی۔ جو پوری ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے ہوگی اس میں اس طرح کی کسی شرط کو مانیں گے ہی نہیں، وہ چیزیں بھی آگے بڑھیں گی۔ چلے دیکھتے ہیں، چلے آسما صاحبہ بھی ان کو شامل کو فکر، آسما صاحبہ اپوزیشن کو تو نہیں اس طرح سے کہنے کہ آن بورڈ کیا گیا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی آن بورڈ نظر آتی ہے۔ بلاول صاحب بھی ڈیوس میں موجود تھے، تو اچھا نہ ہوتا کہ باقی جماعتوں کو بھی ساتھ ملا کے کنسنسس ڈیولپ کیا جاتا؟ بڑا ایک امپورٹنٹ ایشو تھا یہ۔
نہایت امپورٹنٹ ایشو ہے جی. دنیا میں اس وقت یہ سب سے پریسنگ ایشو ہے یہ پیس, بورڈ آف پیس اینڈ وٹ ایور. لیکن پاکستان اگر نہیں جاتا, ان کے ایک اس میں شامل نہیں ہوتا, تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ اس کو کس طرح جسٹیفائی کر رہے ہیں. وہاں پر تو بہت اسلامی ممالک, اگر 8 گئے ہیں یا 7 اسلامی ممالک گئے ہیں, تو پاکستان از دا اونلی نیوکلیئر پاور نیشن. جو وہ 8-7 جو ممالک ہیں ان کے جانے کے, جو ان کے نیبرنگ کنٹریز ہیں, اور جو وہ GCC کے ممالک ہیں یا ان کے قریب ممالک ہیں, تو ان کو توقیت ملتی ہے پاکستان کا سپورٹ کے ساتھ. اب یہ ایک انٹرنیشنل ایجنڈا ہے, یہ کوئی ڈومیسٹک ایجنڈا تو ہے نہیں. لیکن بالکل پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو تو بالکل آن بورڈ تھے, اور یہ گورنمنٹ کا پریروگیٹو ہے, اور گورنمنٹ سے زیادہ یہ آرمی چیف کی کوشش ہے کہ غزہ میں جس طرح دس از اے فرسٹ اسٹیپ ٹورڈز پیس. مطلب مجھے یہ نہیں پتا کہ ان کے پاس اگر اور کوئی فارمولہ ہو تو انٹرنیشنلی پیش کر دے, جو ہمارے وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ اپوزیشن پارٹیاں اپوزیشن کرتی ہیں, لیکن افسوس یہ ہوتا ہے نا کہ ضروری یہ کسی قانون میں نہیں لکھا کہ ضروری ہر چیز کو اپوز کرنی ہو, چاہے انٹرنل پاکستان کے میٹرز ہو یا پاکستان کے خارجی ایشوز ہو یا ہمارا ایک انٹرنیشنل آؤٹ لک ہو. جو اس وقت آرمی چیف نے پاکستان کے انٹرنیشنل آؤٹ لکس کو, اس کی پلیسمنٹ کو, جس طرح دنیا میں ہمارا مقام پیدا کیا ہے, تو اس کو سراہنا چاہیے. اس کا ویسے فائدہ زیادہ اس طرح نہ ہوتا کہ جو کنسنسس جو ہم بات کریں بڑا امپورٹنٹ تھا. اختیار صاحب سے ذرا پوچھنا بڑی اہم چیز ہے. اختیار بھائی, یہ تو دیکھیں نا, اپوزیشن سم ہو اس کو یہی شکوہ ہے کہ اس کو پارلیمان میں اس معاملے کو آنا چاہیے, تو اس سے پہلے اس طرح کر لینا اچھا نہیں. اور ایک ویسے سیاسی جماعت بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بھی اگر چیزیں پہلے تو بہتر ہوگی تو ٹھیک ہے, اگر اچھی نہ ہو پائی, بڑا سینسٹیو ایشو ہے, تو آپ کی جو سیاست ہے اس کو بڑا اس کا کہہ لیں کہ سامو خمیازہ بھی بھگتنا پڑ سکتا ہے. سب سے پہلے اگر میں یہ بات کروں, کامران مرتضیٰ صاحب آپ آگے بڑھیں, آپ مولانا صاحب کو بولیں کہ وہ آگے بڑھیں. یہ جو جتنے لوگ 70-80 ہزار لوگ مر گئے, کیا یہ ہماری مرضی سے مرے ہیں؟ ڈو یو تھنک سو کہ ہم اس کے ریسپانسبل ہیں اور ہم یہ چاہتے تھے کہ یہ ہو اس طرح؟ نو, کبھی بھی نہیں. آپ یہ بتائیے کہ اگر اس سے پہلے فلسطین کے متعلق کبھی کوئی فورم بنا تو آپ کو کسی نے بلایا؟ پاکستان کی کبھی کوئی ریلیونسی رہی ہے؟ کبھی بھی نہیں رہی. اگر کوئی بورڈ بنتا ہے, وہاں پر کوئی بات ہوتی ہے اور وہ فلسطینیوں کا وہاں پہ جو ان کی نسل کشی ہو رہی ہے اس سے وہ بند ہوتا ہے, تو ہمیں تو اس پہ خوش ہونا چاہیے کہ پاکستان کو بلایا جا رہا ہے عزت کے ساتھ, توقیر کے ساتھ, اور ہم اکیلے نہیں بیٹھیں گے. آپ کا کیا خیال ہے کہ فلسطین کا مسئلہ یہاں پر بیٹھ کر مسلم لیگ نون یا JUI حل کرے گی, یا PTI حل کرے گی, یا یہاں کی کوئی دوسری سیاسی جماعتیں کر لیں گی؟ نو, اس میں تو باقی مسلم ممالک شامل ہیں, اس میں تو باقی مسلم امہ پورا شامل ہے. اگر وہاں پر آپ کی بات نہیں سنی جاتی اور فلسطینیوں کا ہم فائدہ نہیں پہنچا سکتے, ہمارے بیٹھنے کا وہاں پر کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن چیزوں کو گھٹمٹ کرنا اور اپنی ڈومیسٹک گندی پالیٹکس میں اس کو لتاڑ کر پبلک کے جذبات کو ابھارنا کہ پھر اس پہ آپ سیاست کریں گے, میرے خیال میں دس از سم تھنگ ویری اسٹنکنگ, ویری ڈسکاسٹنگ. ایسا نہیں کرنا چاہیے. سب سے پہلے ان کا وہاں پر جو نسل کشی ہے وہ بند کرانی, وہ ہمارا مقصد ہے. جو 1967 کی ان کی سرحدات ہیں اس پہ فوکس کرنا, اس سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹنا, یہی ہماری حکومت کا موقف ہے. القدس الشریف جو ہے وہ فلسطین کا دارالحکومت ہوگا, اس سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور آپ کیا سننا چاہتے ہیں؟ ٹھیک ہے کامران مرتضیٰ صاحب, یہ آپ نے سن لیا کہ حکومت کہہ رہے ہیں کہ بڑی نیک نیتی کے ساتھ ہم گئے ہیں. حکومت یہاں پر یہ بیان کر رہی ہے, کیا خدشات میں سے جو پاکستان میں خدشات یہ پائے جاتے ہیں کہ ٹرمپ پیچھے ہے تو کچھ اچھا ہو نہیں سکتا؟ سن لیجئے, یہ اختیار ولی صاحب نے کہا کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہے نا اپنی گندی سیاست کے لیے, تو پھر جو ہم ان کو پاک صاف سیاست کے لیے جو ہے وہ سلیوٹ تو کریں گے یقیناً کہ یہ بڑی پاک صاف مسلم لیگ نون کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست ہے, تو یقیناً یہ ہمارے سلام کے مستحق ہیں اور اس پہ ان کو سلام ہونا چاہیے. میرا اس میں کہنا یہ ہے کہ آپ اسحاق ڈار صاحب خود جو ہے پارلیمان کے اندر یہ کہہ چکے ہیں کہ جناب جو ہماری شرائط تھی وہ شرائط کے ساتھ وہ ایگری نہیں کر رہے. پھر ان کو اچانک جو ہے نا 17-18 جنوری کو جو ہے وہ ایک دعوت نامہ ملتا ہے اور پھر سارے کے سارے دوڑے چلے جاتے ہیں اس دعوت نامے کے پیچھے.
اور 21-22 تک جو ہے اس کو سائن بھی کر دیتے ہیں. تو اس طرح سے یہ نہیں ہوا کرتا. یہ کیا جو کچھ جس ڈاکومنٹ کو آپ نے سائن کیا ہے کیا وہ پبلک ہو گئی ہے؟ کیا وہ لوگوں کے ساتھ شیئر ہو گئی ہے؟ لوگوں نے دیکھ لیا ہے اس کو؟ پھر کیا آپ جب اس میں شرکت نہیں کریں گے تو جب آپ ایک معاہدے میں شریک ہو گئے ہیں کیا وہ اس کو جو ہے اکثریت کے ساتھ اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا؟ پھر جب آپ ایک معاہدے کے سائن کرنے والے ہیں اور اس کے بعد آپ کوئی اس سے نکل بھی جاتے ہیں تو اس کا کیا ایفیکٹ کیا ہوگا؟ کیا کبھی آپ نے اس بات پہ سوچا ہے؟ پھر ایک بات اور کی گئی کہ مسلم لیگ یا JUI یا PTI یہ اس طرح کے فیصلے نہیں کر سکتی. تو JUI نے تو اس طرح کے فیصلے یقیناً نہیں کر سکتی. PTI بھی شاید اس طرح کی کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی. وہ یوسفزئی صاحب اس کا جواب دے دیں گے. مگر مسلم لیگ نے تو ایسا فیصلہ کیا ہے نا جناب جس کا اثر مسلمانوں پہ ہوگا, جس کا اثر جو ہے یہ اس خون پہ کھڑے ہو کے فیصلہ کیا ہے جس میں ریسنٹلی تقریباً 75,000 لوگ جو ہے شہید ہو چکے ہیں, جس میں بچوں کی لاشیں بھی گری ہیں, جس میں عورتوں کی لاشیں بھی گری ہیں, جس میں بوڑھوں کی لاشیں بھی گری ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے اس کو دیکھنا چاہیے. تاریخ ہم سے اس باتوں کا حساب طلب کرے گی, اس کا ہم کو کبھی نہ کبھی جواب دینا پڑے گا. اگر ہم یہ بات مان لیں تو پھر حسین نے اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ جو کہ لیس دین 100 تھے ان کے ساتھ ان کو لڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ کہہ دیتے کہ جی اس وقت تو ہم یزید کے ساتھ جو ہے نا یہ مقابلہ نہیں کر سکتے, گھروں کو جاتے ہیں یا کسی اور ملک کی طرف نکل جاتے ہیں. پھر تو بڑا آسان حسین کے پاس بھی رستہ تھا. اب بات صرف اتنی سی ہے کہ کیا غلط ہے کیا درست ہے. کیا ایک شخص ڈکلیئرڈ کرمنل ہے؟ کیا پاکستان جو ہے مسلم امہ کا ایک ایٹمی ملک ہوتے ہوئے اس ڈکلیئرڈ کرمنل کے ساتھ بیٹھے گا یا نہیں بیٹھے گا؟ سوالات یہ ہیں. اور اس کے بعد ڈس آرم کرنا, کس کو ڈس آرم کرنا؟ اپنے مسلمان بھائی کو. امن کا جو ایک ایسا امن جس کے لیے اسرائیل ترس رہا تھا وہ دینا, وہ کس کے ذریعے؟ پاکستان اور باقی مسلمان ممالک کے ذریعے. کر لیجیے آپ, مگر آپ اور ہم سارے تاریخ کو جواب دیں. ٹھیک ہے شوکت صاحب, یہاں پہ آپ کی جماعت کو حکومت پر شک ہے کہ ٹرمپ پر یقین نہیں ہے کہ ٹرمپ گیم کر جائیں گے, یا جب تک وہ پریزیڈنٹ ہیں چیزیں اس طرح چلیں گی, اس کے بعد جو وعدے ہوں گے وہ پورے نہیں ہو پائیں گے؟ کیا خدشات ہیں آپ کی سیاسی جماعت کو؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ مجھے بہت افسوس ہوا کہ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے ہم ایک دوسرے کو گندی سیاست والے الفاظات استعمال کرتے ہیں. مطلب یہ کیا طریقہ ہے؟ ایک تو آپ نے پارلیمنٹ سے بھاگ گئے ہیں, خفیہ فیصلے کر لیے ہیں, پھر آپ کہتے ہیں گندی سیاست ہے. جب آپ سے پوچھتے ہیں یہی تو مسئلہ ہے سارا کہ آپ کے اندر جمہوریت نہیں ہے, جمہوری طریقے سے آپ لوگ نہیں آئے ہیں. تو یہ جو اس طرح کی باتیں کرنا کہ پاکستان جو ہے وہ بڑا مطلب یہ کہ ہمیں پہلے اس طرح کی ریلیونسی نہیں مل رہی تھی تو ابھی مل گئی ہے, تو ابھی آپ کو کون سی اپنی ریلیونسی ملی ہے؟ آپ کو پاکستان کے لیے تو کون سی ریلیونسی ہے؟ یہ اس میں تو پاکستان سے مدد لی جا رہی ہے کہ جو آئے ہمارے ساتھ, اور یہ جو حماس اور حزب اللہ جو کر رہے ہیں ان کا ہم خاتمہ کر دیں تاکہ پیس آ جائے. تو پیس کس کے لیے ہے؟ یعنی جس فورم کے اوپر نیتن یاہو بیٹھے گا وہ آپ کے لیے پیس دے گا, وہ مسلمانوں کو پیس دے گا. تو یہ تو پہلے سوچنے کی بات ہے بھائی. اور اتنا خوفزدہ آپ کیوں تھے کہ جس طرح کال آئی اور فوراً پہنچ گئے؟ آپ کو یہاں قوم سے ریفرینڈم کرا لیتے, ایک دن میں کرا لیتے. اگر پارلیمنٹ کو آپ اہمیت نہیں دیتے تو ریفرینڈم کرا سکتے تھے, تو سب کچھ ہو سکتا ہے. یہ آسما صاحب کے ساتھ جواب لے لیتے نا, اس میں مجھے بریک پہ بھی جا رہا ہے. آسما صاحب, ایک تو ٹرمپ کی موجودگی میں, مطلب ٹرمپ جو ہے اس کو کوئی رلائے نہیں کر سکتا, وہ ٹرمپ آرڈر کے تحت دنیا کو چلانا چاہ رہے ہیں. تو ان کے ہوتے ہوئے مطلب کہ مسلم امہ کے لیے یا فلسطین کے لیے وہ کہتے ہیں کچھ اچھا ہو نہیں پائے گا, کیونکہ اسرائیل کو بیک ہی امریکہ کی رہی ہے. لیکن پہلے تو ٹرمپ نے اپنے ملک میں ووٹ لیا ہے نا, پاکستانیوں نے تو ان کو ووٹ نہیں دیا, انہوں نے ان کو پریزیڈنٹ بنایا ہے. اینڈ امریکہ از دا سپر پاور. نہ پاکستان نے امریکہ کو سپر پاور بنائے, لیکن پاکستان ایک ابھرتی ہوئی معیشت ہے. پاکستان ایک پروگریسو ملک بننے کی طرف جا رہا ہے, تو پاکستان آئسولیشن میں بھی تو نہیں رہ سکتا نا جی. اب اگر ہم لوگ اپنی ڈومیسٹک ووٹ کے لیے, اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس چمکانے کے لیے اس کو انٹرنیشنل پالیٹکس میں کنورٹ کر دیتے ہیں and trying to play to the domestic galleries, domestic politics تو ہر پارٹی کی ہوتی ہے, لیکن افسوس کا مقام ہے کہ کیوں چند پارٹیاں اپنے ڈومیسٹک پالیٹکس یا اپنے ڈومیسٹک ووٹرز کو یا اپنے ڈومیسٹک کلائنٹس کو خوش کرنے کے لیے آپ انٹرنیشنل پالیٹکس کو مکس کر دیتے ہیں. انٹرنیشنل پالیٹکس اینڈ ڈومیسٹک پالیٹکس are two different things. اب جو یہ انٹرنیشنل ہے, یہ پاکستان for long term
چیزوں کے لیے نا. پاکستان کو آپ آئسولیشن میں لے آئیں گے, آپ کہیں گے دہشت گردی بھی ٹھیک ہے, دہشت گرد کو کچھ مت کہو, فوجیوں کے جنازے مت پڑھو, کراس بارڈر ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے ہونے دو, لا اینڈ آرڈر خراب ہے کے پی میں بلوچستان میں ہونے دو. تو اس طرح تو پاکستان نے بھی تو آگے نہیں جانا نا. ٹرمپ کی بات نہیں ہے, بات پاکستان کی ہے, اور بات اس شخص کی ہے یا ان لوگوں کی ہے جو پاکستان کے اس 26-27 کروڑ عوام کو ایک نیا مستقبل دیں گے. اگر وہ آپ کے آرمی چیف ہے, اگر وہ یہ سٹنگ گورنمنٹ ہے, اگر وہ دیتے ہیں, بات پاکستانیوں کے مستقبل کی ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ می اور یو اور کون سی پارٹی. اپنے ڈومیسٹک پالیٹکس وہ ہر کسی کا ایشو ہوتا ہے. میرے خیال میں الیکشن ابھی اتنا قریب نہیں ہے, لیکن پھر یہ اس کو why are we twisting؟ کیوں پاکستان کی افواج کو یہ نہیں پتا کہ ہم اگر ادھر ڈسارممنٹ ہم حماس کی پاکستان افواج کرے گی؟ یہ ہم اتنی دنیا میں ہمارا اتنا ہولڈ ہے, ایٹ لیسٹ مسلم امہ میں تو پاکستان کی آرمی کا ہولڈ ہے نا. تو آپ اگر پارلیمنٹ میں یہ باتیں کرتے ہیں تو آپ کیا دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہماری آرمی میں اتنی عقل نہیں ہے یا ان میں اتنا شعور نہیں ہے؟ ویسے غزہ کے معاملے پہ دنیا کی اونلی فوج تھی افواج پاکستان جس نے وہاں پر جو ظلم ہو رہا تھا اس کو جینوسائیڈ کہا. دنیا کی کسی اور افواج میں یہ والی ہمت نہیں تھی. تو ہمیں اتنا شعور نہیں ہے, یا ڈی جی آئی ایس پی آر میں یہ شعور نہیں ہے کہ وہ ان کو, یا جو ادھر ہمارے بیٹھے ہیں افواج پاکستان کے, ان کو یہ نہیں پتا کہ ہم ڈسارم کریں گے حماس کو تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ مطلب یہ پاکستان, مطلب یہ اس اچھی نیت کو, اس طرح کی سوچنا بھی نہیں چاہیے پاکستان میں. چلے ٹھیک ہے, اس کو آپ ڈسٹارٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, چلے ہر چیز کو اگر غلط نیگیٹو اینگل میں لیں گے تو پھر اس کا ایک بریک لیتے ہیں. انتہائی سنجیدہ یہ معاملہ ہے, اس پر تنقید نہیں ہونی چاہیے, اور حکومت کا بھی کام بنتا تھا کہ اس کو ایک اچھے طریقے سے آگے چلاتی اور ایک کنسنسس یہاں پر ڈیولپ کرتی. اب ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد 18ویں ترمیم کے حوالے سے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین, کراچی میں ایک افسوسناک واقعہ ہوتا ہے, پیش آتا ہے گل پلازا میں, جہاں 71 کے قریب جو قیمتی جانیں ہیں ان کا ضیاع ہوا. اس کے بعد مختلف نوعیت کی چیزیں جو ہے وہ ڈیبیٹ شروع ہو جاتی ہے, اس کی حدت جو ہے وہ پارلیمان تک پہنچتی ہے, اور 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو ہے بات ہوتی ہے. میں دیگر صوبوں میں بھی, اختیار ولی صاحب, کیا پنجاب میں, کے پی میں, بلوچستان میں کوئی اس طرح کا انسیڈنس ہوتا ہے تب 18ویں ترمیم یاد نہیں آتی؟ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا شکوہ ہے کہ جب کراچی میں کچھ یا سندھ میں کچھ ہوتا ہے تو 18ویں ترمیم کیوں یاد آ جاتی ہے وفاق کو اور دیگر سیاسی جماعتوں کو؟ نہیں, دیکھیں 18ویں آئینی ترمیم جو ہے ایک اچھی ترمیم ہے, متفقہ ترمیم تھی, اس پہ بڑی ورکنگ ہوئی تھی, لیکن کچھ چیزیں اس کی ایسی ہیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ اس میں ترمیم لائی جائے, لیکن چند چیزوں کو ری ایڈریس کرنا, اس کو ری وزٹ کرنا جو ہے یہ وقت کی ضرورت بھی ہے. مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کے پورے ملک میں اس وقت یونیفارم کوئی لوکل باڈی سسٹم ہے؟ نو. ہمارے خیبر پختونخوا میں گزشتہ 3 لوکل باڈیز الیکشن ہوئے ہیں, تینوں کا سٹرکچر اور ڈیزائن جو ہے وہ الگ ہے. لوکل باڈیز اگر پرفارم کریں گی تو آپ کے ایم این ایز, ایم پی ایز, آپ کی پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ پر جو لوڈ ہے وہ کم ہوگا. کیا 18ویں آئینی ترمیم کے بعد ہم نے وہ چیزیں دیکھی کہ اس پہ فرق آیا؟ میرے خیال میں ایسا کچھ نہیں آیا. لوکل باڈیز نے بالکل پرفارم نہیں کر پایا. اگر پرفارم کیا ہوتا تو آج اس طرح کے آپ کے پاس, آپ کے سامنے حالات نہ ہوتے. دوسری بات یہ ہے, لیکن ہمارے یہاں سیاسی جو بات ہے, لوکل گورنمنٹ سسٹم چلنے ہی کب دیا ہے؟ وہ ساری سیاسی باتیں ایک ہی قطار میں کھڑی ہوئی ہیں وہاں پہ, کسی نے بھی نہ بننے دیا نہ اسٹرینتھ انہوں نے دیا اسے. اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ بڑی بڑی پارٹیاں, بڑے بڑے لیڈر وہ لوکل باڈیز الیکشن سے ڈرتے ہیں, وہ لوکل باڈیز کی نئی قیادتوں سے ڈرتے ہیں کہ ان کو ریپلیس کرنے کے لیے نئی نرسری کھل رہی ہے. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, اٹس اے تھریٹ. تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ پورے ملک میں میری یہ ذاتی رائے ہے, بلکہ حکومت کی بھی خواہش ہوگی, بلکہ میرے دوستوں کی بھی, پینلسٹ کی بھی یہ خواہش ہوگی کہ ایک یونیفارمٹی کے ساتھ ایک یونیفارم پالیسی ہو, اور وہ چاروں صوبوں میں بشمول گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی نافذ ہو, اور یہ سارا ایک نظام ہو, ایک طریقہ کار ہو, اور ایک جیسا سسٹم ہو, تو وہ پرفارم بھی کرے گا, لوگوں کو فائدہ بھی اس کو ملے گا. اب این ایف سی کو لے لیں, این ایف سی پہ اس کا, این ایف سی میں ہمارے کتنے مسائل پیدا ہو رہے ہیں آج, یہ اس پہ کتنی سیاست ہوتی ہے, اسپیشلی خیبر پختونخوا میں. آپ آ جائیں ان کے
دیگر جو ہمارے معاملات ہیں 18ویں آئینی ترمیم کے بعد، آج وزارت خوراک کی کلی طور پر ذمہ داری جو ہے ٹوٹلی اٹس اے سول ریسپانسبلٹی آف دا پروونس. آج خیبر پختونخوا میں ان سے حالات سنبھالے نہیں جا رہے ہیں. آٹے کا بحران سر اٹھایا ہوا ہے. ایک آٹے کا تھیلا 3,000 ہزار روپے سے اوپر چلا گیا ہے اور یہ جو ہے تو اس کو سنبھال نہیں سکتے ہیں. تو یہ 18ویں آئینی ترمیم کی وہ چیزیں ہیں جس کو ہم یا امپلیمنٹ نہیں کروا سکے یا اس کا آج جو ہے تو آفٹر شاک سے یا اس میں ہمارا فیلئر ہو گئے. تو جو ٹھیک ہے، ڈیولوشن آف پاور کے حوالے سے ابھی جب یہ آپ کی 27ویں یعنی ترمیم آ رہی تھی اس ٹائم بھی پنجاب سے معاملہ انیشیٹ کس طرح ہوا تھا؟ اسپیکر پنجاب اسمبلی آئے تھے، انہوں نے کہا جی جو لوکل گورنمنٹ سسٹم اس کو آئینی تحفظ دینا ہے، وہ آئینی تحفظ جس کو دینا تھا وہ پورا سسٹم اس میں شامل نہیں تھا. کامران صاحب، اب جو 28ویں ترمیم آنے کی عید کے بعد کچھ خبریں ہیں کہ رمضان کے بعد کی 28ویں آئینی ترمیم آئے گی، آپ قانون دان بھی ہیں، تو یہ جو پورا معاملہ ہے کیا یہ جو کراچی کا انسیڈنس جس طرح ہوا دی گئی، اس معاملے کو مولڈ کیا گیا ہے اس جانب کی 28ویں ترمیم میں جو حکومت یا جو کچھ کرنا چاہ رہے ہیں کرنے والے، تو اس میں اپنے جو عزائم اس کو پورا کیا جا سکے؟ ایسا ہے کہ کراچی کے معاملے کا کسی ترمیم کے ساتھ 18th امینڈمنٹ ہو یا کوئی اور، اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. کراچی کا معاملہ جو ہے وہ ایک کرمنل نیگلیجنس ہے اور کرمنل نیگلیجنس جو ہے اس کو قانون کے مطابق ڈیل کرنا چاہیے. ابھی تک اس پہ کچھ ہو نہیں پایا. اب اس بات پہ کہ 18th امینڈمنٹ جو ہے، میں نے جو اگر درست سمجھاؤں اختیار ولی صاحب کی بات کہ جی 18th امینڈمنٹ امپلیمنٹ نہیں ہو پائی، تو اگر امپلیمنٹیشن کا ایشو ہے تو پھر قانون میں خامی نہیں تھی، امپلیمنٹیشن میں خامی تھی. تو اس خامی کی وجہ سے اس کو ریورس کرنا جو ہے یہ زیادتی ہوگی، یہ غلط ہوگا اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا. 3 حکومتوں کا کانسیپٹ ہے دستور میں، ایک وفاقی حکومت، ایک صوبائی حکومت، ایک لوکل باڈیز، مقامی حکومتیں. مقامی حکومتیں جو ہے اس دستور کے مطابق صوبوں کا سبجیکٹ ہیں. صوبوں نے اگر کوئی چیز امپلیمنٹ نہیں کی، ایون سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بھی راجہ رب نواز ورسس فیڈریشن آف پاکستان، تو یہ صوبوں کا قصور ہے، اس میں کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ ہونی چاہیے. اس میں ویسے ایک بات اور ذرا ذہن میں رکھ لیجئے، کیا اسلام آباد میں آپ نے لوکل باڈیز کے الیکشن دیکھے ہیں گزشتہ کئی سالوں سے؟ تو جس حکومت میں بھی جو کچھ بھی آیا، جب بھی آیا، تو وہ جب ہم عمل اور ہمارے اس میں بات میں جو ہے تضاد آ جائے گا تو پھر بات میں جو ہے وزن نہیں رہتا، پھر اس میں وہ برکت نہیں رہتی ہے. تو یہ جو ہے نا، جو ہم کسی کو اختیار میں اپنے شریک نہیں کرتے، یہ ہمارا مائنڈ سیٹ ہے کہ جو اختیار آئے وہ ہمارے اپنے پاس رہے اور کہ کوئی اس کے ساتھ جو ہے وہ شرکت نہ ہو. ہم نے تمام کے تمام صوبوں میں جو ہے اس وقت بھی لوکل باڈیز والا معاملہ برا ہے. اب صرف اس کو کراچی کو بنیاد بنا کے یا کسی ایک کو بنیاد بنا کے اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. ہم کو اس دستور کی اسپرٹ کے مطابق اس میں پورے پاکستان میں الیکشن ہونے چاہیے اور وقت پہ الیکشن ہونے چاہیے. اس میں فیلئر ہے ہمارے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا بھی اور ہماری حکومتوں کا بھی. ہم کو درست سمت میں جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے اور اختیارات جو ہے جہاں پہ جس کا اختیار بنتا ہے اس کو یقیناً دینا چاہیے. بسم اللہ کریں اسلام آباد سے. اس میں اسلام آباد میں ابھی تو نیا آرڈیننس آ گیا ہے، ابھی چلے نئے آرڈیننس سے کوئی شیڈول اناؤنس کر دیں، اس کے مطابق جو ہے نا وہ الیکشن. نئے آرڈیننس میں بہت ساری چیزیں نا کہ لوکل آپ نے جو بندہ ہے وہ آزاد بنے گا، 30 دن کا ٹائم، وہ بھی ایک مذائقہ خیز بہت ساری اس کے اندر بھی چیزیں. چلیں شوکت بھائی، یہ بتا دیں کہ صوبوں کی تقسیم اور اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی ایک بڑا مسئلہ پاکستان میں رہا ہے، تو اس پر آپ کی بات کیا سوچتی ہے؟ نئے صوبے بننے چاہیے، ضرورت ہے؟ کیونکہ اب آگے 28ویں ترمیم اور پھر 29ویں ترمیم اس کی باتیں ہو رہی ہیں، NFC کو تبدیلیاں اس پہ لانے کی باتیں ہو رہی ہیں. دیکھیں چھوٹے یونٹ بہتر پرفارم کر سکتے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو اگر ہمارے ملک کے اندر بلدیاتی سسٹم مضبوط ہوتا اور اچھے طریقے سے کام کرتا، ان کے پاس مالی وسائل ہوتے، تو پھر آج ہم یہ باتیں نہ کرنا پڑتے ہمیں کہ جی فلاں صوبہ بڑا ہے، فلاں صوبہ چھوٹا ہے. وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ وہ گورننس کے اندر بڑی مشکلات ہم دیکھ رہے ہیں اور ہمارے سامنے یہ چیزیں کہ وہ نہیں چل رہے ہیں سسٹم. کراچی تو بالکل بیٹھ گیا ہے، آپ کے سامنے ہے کراچی. ابھی تک یعنی وہ گٹر کے ڈھکن نہیں لگ سکے ہیں. کل بھی ایک آدمی جو ہے وہ گرا ہے اس کے اندر اور وہ چل رہے تھے ہیڈ لائنز کے اوپر کہ جی ایک اور جان چلی گئی. تو یہ صورتحال ہے. اس میں 18ویں ترمیم کا قصور نہیں ہے، قصور یہ ہے کہ جو لوگ آئے ہیں وہ کیا ان کے پاس یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ عوامی
फैसले कर सकें, जैसे मेरे भाई अपने सूबे में बैठ के अपने ऊपर एतराज़ कर रहा है कि जी वो पंजाब से आटा मांग रहे हैं। देखिए ये किसी के पास आटा होगा, किसी के पास तेल होगा, किसी के पास पानी होगा, ये कानून है। मेरे ख्याल से जो हमारे JUI के सेनेटर साहब हैं, इनको ज़्यादा पता है कि कानून में एक सूबा दूसरे सूबे पे बंद नहीं कर सकता कोई भी चीज़, और खाने पीने की अशिया तो बिल्कुल नहीं बंद कर सकता। तो ये तो शुरू दिन से कोई आज की बात है कि हमारी हुकूमत आई है तो आटा और गंदम जो है कम पड़ गए या कम पैदावार हो गई है। हमारी तो 70% आज से नहीं, जब से पाकिस्तान बना है 70% गंदम और आटा हम पंजाब से लेते हैं। तो अब और उसमें ये होता है कि जो दुकानदार होते हैं वो डायरेक्ट आटा खरीद कर लाते हैं। जब भी PMLN की हुकूमत आती है वो इसको बैन कर देती है, जगह जगह फाटक खड़े करके आटे की तरसील रोक देती है, और इस दफा फिर यही हुआ। तो अब ये कि देखें, ये तो आप आवाम को सजा दे रहे हैं। एक तरफ वहां पे जो जुल्म ज्यादा हो रही है पंजाब के लोगों के साथ कि जी आप कोई सियासत नहीं करेंगे, सियासत कोई जमहूरियत नहीं है, कोई इंसानी हकूक नहीं है, और यहाँ पे आप दूसरे सूबे पे आटा बंद कर देते हैं। फिर आप कहते हैं कि जी NFC पे तो सिर्फ एतराज जो है वो क्या खैबर पख्तूनख्वा कर रहा है, बाकी सूबे तो नहीं कर रहे हैं। तो बाकी सूबों में हुकूमत किन की है? बाकी सूबों में तो आपकी हुकूमत है, इसलिए तो एतराज नहीं कर रहे हैं, उनको सब कुछ मिल रहा है। NFC के तहत अगर किसी को पैसा मिल रहा है तो वो पंजाब और सिंध है, बलूचिस्तान को भी इतना नहीं मिल रहा है। लेकिन मसला ये है कि लेकिन वाकई हुकूमत को मसाइल तो है, उसकी वजह से वो पेश पंजाब को डेफिनेटली मिल रहा होगा, लेकिन वो कहते हैं हमारे पास कुछ बचता ही नहीं है सूबों को देने के बाद। चलें आसफा साहिबा, नहीं तो उसके लिए देखिए, उसके लिए नहीं उसके लिए ये था, उसके लिए एक मिनट सर, एक मिनट उसके लिए ये था कि वफाकी हुकूमत जो है उसके लिए ये था कि वफाकी हुकूमत अपने अखराजात कम करेगी। आप मुझे बताएं कि हेल्थ मिनिस्ट्री वहाँ क्यों चल रही है? बहुत सारी मिनिस्ट्रियां खत्म हो सकती हैं वफाक के अंदर, जो अपने सूबों को डिवाल्व कर दिया है। उस पर आप वो भी लेते हैं, क्रेडिट भी लेते हैं कि हमने सूबों को डिवाल्व कर दिया सब कुछ, फिर भी अपने पास रखे हुए हैं। जाहिर है उस पे खर्चे तो होंगे, आप अपने खर्चे कम करें, क्यों कम नहीं करते हैं? ठीक है, हुकूमत अखराजात कम करे कि वो कहते हैं अखराजात क्या, हम जो लोन ले रखे हैं सारी हुकूमतों ने मिलके अरबों खरबों के, वही वापस करते हैं, उसके बाद उसकी किस्तें देने के बाद कुछ नहीं बचा। चले आप 5300 अरब रुपए किसने 5300 अरब रुपए किसी सूबे ने खाए हैं? ये जो अभी IMF ने कहा है कि 5000 करप्शन हुई है, बिल्कुल ये किसी सूबे को मिला है। चले ठीक है, अभी प्रोग्राम में एक ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं, ब्रेक के बाद इस पर मजीद भी बात करते हैं। वेलकम बैक आफ्टर दी ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जिस तरह ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, आसपास साहिबा कराची में गुल प्लाजा का वाक़या होता है, आपके सामने कीमती जानें जाती हैं। उसके बाद एक नई डिबेट पाकिस्तान में, जिसके हवाले से पहले भी बात हो रही थी कि NFC अवार्ड, 18वीं तरमीम, नए सूबे, उससे मज़ीद शिद्दत आ गई है। देखिए जी, गुल प्लाजा का वाक़या तो मतलब इंतहाई दिलखराश, अफसोसनाक, एक बहुत बड़ा मतलब एक जिस तरह भी अल्फाज हम कहें उसके लिए कम है। कितनी ज़्यादा जानें ज़ाया हुई, अभी भी मलबे से हड्डियाँ निकल रही है। यकीनन उसके पास तो हम सब के पास अल्फाज नहीं है कि वो जिनकी फैमिलीज़ होगी हम फिर दोबारा उनके साथ ताज़ियत करते हैं। लेकिन बात यह है कि उसका NFC के साथ या उसके 18th अमेंडमेंट के साथ 18th का ताल्लुक़ 18th अमेंडमेंट का पॉइंट ये था, जब ये 2008-9 की हुकूमत में हुआ तो द पॉइंट वाज दिस कि भाई सूबों को इवॉल्व हो, सूबे स्ट्रॉन्ग हो जाए, सूबे खुद कफील हो जाए। अब बाद सूबे ऐसे हैं जो वो उनको पैसा इवॉल्व होता है लेकिन वो उधर उनकी वो क्रेडिबिलिटी नहीं होती। ये इशू उस वक्त भी सोच में था, इट वाज अंडर डिस्कशन, आई रिमेंबर वेरी वेल कि उस गवर्नमेंट में कि भाई बाद सूबों में और बाद सूबों के मंशूर अलग होते हैं, किसकी किधर हुकूमत आ जाए, और फिर वो मतलब वुमेन एम्पावरमेंट हो गया, बच्चों का हो गया, बच्चियों का हो गया, स्कूल हो गया, तालीम हो गया। बाज़ पार्टियों के ऐसे एजेंडे होते हैं कि वो उसको इतना इम्पोर्टेंस देते नहीं है। ये इश्यूज तो तब भी उधर एक पॉइंट था कि इसको किस तरह करेंगे। बाज़ पार्टियां होती हैं प्रोग्रेसिव होती हैं, वो ले जाते हैं अपने सूबों में काम करा देते हैं, दे शो। बट बाज़ बदकिस्मत सूबे ऐसे होते हैं कि उनको ऐसी हुकूमतें मिलती हैं, अब आप समझ रहे हैं कि मैं किस तरफ बात कर रही हूँ, कि उनको वो उस पैसों को भी यूटिलाइज नहीं कर पाते।
मरकज़ को तो छोड़े उन पैसों को, और जो पैसा आता है फिर वो लगता कहाँ है? मतलब अब ये जो आप बात कर रही हैं, यही क्वेश्चन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपसे पूछेगी कि सिंध में पैसा किधर लग रहा है। आप केपीके की बात करी कि केपीके में पैसा कहाँ से लग रहा है? मैं केपीके की नहीं बात करी, मैं बलूचिस्तान की भी बात कर रही हूँ। चले केपीके की मैं नहीं बात कर रही कि मैं शौकत भाई को ही टारगेट, दिस नथिंग अबाउट बीइंग टारगेट। उनका भी सूबा है, मेरा भी सूबा है, अगर तरक्की करेगा तो हम सब खुश होंगे। मतलब हम इसी मिट्टी में वापस जाएंगे। तो तरक्की करना चाहिए केपी को, और बिल्कुल करना चाहिए। क्यों नहीं केपी ने आज तक तरक्की की? लेकिन इनसे हम इसलिए सवाल करेंगे कि इनका 13-14 साल से इनकी हुकूमत है। केपी तो क्यों इतना बदकिस्मत है कि केपी तरक्की नहीं कर रहा है, या बलूचिस्तान क्यों इतनी बदकिस्मत है कि वो तरक्की नहीं कर रहे? हक है सबका, सब पाकिस्तानी है, अनदर डिबेट। लेकिन बात यह है कि कराची में जो ये हुआ, लेकिन कराची तो बहुत तरक्की याफ्ता है केपी से। कराची में तो आप मेडिकल इंस्टीट्यूट्स देखें, उधर कॉलेज देखें, यूनिवर्सिटियाँ देखें। कराची तो पाकिस्तान को अरबों रुपए पर डे कमा कर दे रहा है। काश केपी का एक ऐसे शहर कमा कर देता तो फिर क्या होता? मेन हॉल खुले हैं, ढक्कन नहीं है वहाँ पर, कीमती जाने वहाँ पर जा रही है। मैं बिल्कुल आपसे एग्री कर रही हूँ, बिल्कुल एग्री कर रही हूँ। द गवर्नमेंट शुड, हर गवर्नमेंट में मतलब एक देयर इज अ गैप कि वो और काम करे। लेकिन कराची का जो मेडिकल फैसिलिटीज़ है, अगर उसका 5% भी केपी में हो जाए, ये नहीं कि मैं कोई इसलिए बात कर रही हूँ कि कोई हर वक्त मुखालिफ पार्टी की बात नहीं होती है ना। वी बोथ मतलब वो समझते हैं कि हम अपने सूबे की प्रोग्रेस के लिए बात कर रहे हैं। अगर कराची में जो कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ हैं, काश वो ऐसे केपी में होती। कराची में जो सरमायाकारी हो रही है, जो कराची में कारखाने हैं, अगर वो केपी में होती तो वो पठान आज कराची में क्यों बैठे? इख्तियार साहब की तरफ जाऊंगा, जवाब दीजिएगा। मेरे तो भाई है, मैं तो कहती हूँ करें तरक्की। मैं ये जवाब मैं देखें, अगर आप कारखानों की बात करते हैं तो कारखाने कोई पीपल्स पार्टी ने नहीं लगाए हैं, ये कारखाने पहले से लगे हुए हैं। और जाहिर है वो एक हब है, इंडस्ट्रियल हब है, उसका हमें खुशी है। लेकिन जो जुल्म कराची के साथ हो रहा है वो ये कि एक सड़क जो है वो 3 सालों से नहीं बन रही है। हमें यहाँ पे हम BRT बना रहे थे, आसमान सर पे उठाया हुआ था कि जी 6 महीने में BRT नहीं बनी, जबकि 32 किलोमीटर थी, जिसके अंदर अंडरपासेस थे, जिसके अंदर ओवर ब्रिजेस थे, और हमें बार बार आके कहते थे 6 महीनों में कंप्लीट नहीं हुई। और ये आपने दावा किया था ना 6 महीने में बनाएंगे, बना सके। शौकत भाई, वो आपकी हुकूमत ने कहा था कि 6 माह में बनाएंगे, 28-29 अरब की बनेगी, वो एंड में जाके 70-80 अरब की बनी। वो आपकी हुकूमत के ही मसाइल थे। ठीक है, देखें वो दावा बिल्कुल गलत था, मैं उसके साथ इत्तेफाक नहीं करता। 6 महीने में कोई 32 किलोमीटर सड़क नहीं बन सकती है, ये गलत था। लेकिन बहरहाल वो तो जो कर दिया उन्होंने कर दिया, हमारे सीनियर थे, मैं उस पर कुछ नहीं कहना चाहता। लेकिन जो असल बात है वो ये कि कराची के आवाम के किसके हवाले किया? ये कह रहे हैं कि जो हमने बड़ी तरक्की की है कराची ने, वो तो तरक्की थी 80 के दहाई में थी, जहाँ पे हम पढ़ते थे ना, हम जाते थे, रोशनियों का शहर कहते थे कराची को। चलो मुझे शो भी क्लोज करना है। ये इख्तियार साहब आपकी गुफ्तगू पर हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, लास्ट कमेंट जरा उनका लेते हैं, फिर शो क्लोज करते हैं। जी इख्तियार भाई। देखिए, सबसे पहले मैं ये कहूंगा ना, मतलब वहां पे परफॉर्मेंस तो मैंने तो कोई जोक नहीं मारा था यार, परफॉर्मेंस अच्छी हो। परसों पीटीआई के एक वजीर साहब मेरे साथ शो पर बैठे हुए थे, कहते हैं वो कराची पे लान तान कर रहे थे वहां की तरक्की पे। मैंने कहा यार, तुम कोहाट के जिले के हो, तुम्हारे अपना वहां पर यूनियन कौंसिल है, जहां पर सोहेल आफरीदी साहब गए थे, वहां पर यूनियन कौंसिल का नाम वर्शंड है। वहां पर आज के इस दौर में 2026 में गधे, जानवर और इंसान एक घाट से पानी पीते हैं। नौशहरा में आ जाएं, जहां से इनकी 5 साल की हुकूमत गुजरी है। खैसरी में एक ऐसा यूनियन कौंसिल है कि जहां पर मुर्दे को नहलाने के लिए गुस्ल का पानी नहीं है। खुद तो खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की का ये हाल है। जब हम ये बात करते हैं, अच्छा एक वजीर साहब हुआ करते थे, अल्लाह उनको लंबी जिंदगी दे, सेहत दे, वो कहते थे जब आटे की क्राइसिस थी, इमरान खान वजीर आजम था, पंजाब में उस्मान बुज़दार बैठा था और यहाँ पर इनकी हुकूमत थी, तो कहते थे कि 2 की जगह 1 रोटी खाएं, ज्यादा रोटियां मत खाएं। चीनी का स्कैंडल आया, चीनी नापैद हुई तो कहती है कि चीनी का इस्तेमाल बंद कर दे। टमाटर का क्राइसिस आया तो कहते हैं 2 की जगह 1 टमाटर, या टमाटर की जरूरत ही नहीं है। तो खुद तो ये वैसे टमाटर वाली जो बात है ना, ये आपके सूबाई वजीर खुराक पंजाब ने कही थी, बिलाल यासिन साहब ने। नहीं सर, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन ये हमारे सूबे के वजीर हैं और शौकत भाई पहचान गए हैं, बस आप छोड़ दीजिए। ये वैसे पंजाब के वजीर ने भी ये टमाटर वाली बात कही हुई है।
دیکھیں مائنڈ سیٹ ملتے جلتے ہیں ہمارے یہاں جو ہے نا. دیکھیں اصل چیز اگر آپ نے ان کے ساتھ یہ ہے نا، سیٹل کرنا ہے تو اصل آپ چیز ضرور یہ ہے settle کہ کر لیں بلال یاسین کے ساتھ. لیکن میں نے جن کی بات آپ کو دیکھیں بتا دی تھی، اصل میں نے بات بتا یہ دی. ہے کہ جو انہوں نے اس روٹی وقت کا بھی کہا تھا کہ 2 روٹیاں نہیں کھانی، 1 روٹی کھاؤ. چینی کا استعمال جو ہے وہ بند کر دو، ٹماٹر کا استعمال بند کر دو. تو خود تو آپ کے پاس یہ مفروضے ہیں. دیکھیں اصل آپ بات کی یہ ہے اپنی کہ حکومت اس پہ جو سنجیدہ بات ہے نا، سنجیدہ بات یہ ہے کہ چینی اسکینڈل کا کیا بنا، گندم اسکینڈل کا کیا بنا، یہ اصل سنجیدہ باتیں ہیں نا. چلیں یہ لاسٹ کامنٹ جی آپ آسما صاحبہ جی، شو کلوز کریں. I want to take this opportunity. ہم تینوں کے پی سے ہیں اور ہمیں ابھی بڑا کے پی کے دہشت گردی پہ کام کرنا چاہیے. بالکل تینوں پارٹیاں ہیں، الگ پارٹیاں ہیں، لیکن کے پی کا مستقبل اس دہشت گردی کو ختم کر کے ہی ہوگا. ٹھیک ہے. چلیں جی، آپ تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ کہ آپ نے بڑی اچھی بات کی. صوبہ خیبر پختونخوا، وہاں پہ وادی تیرا اور وہاں پہ آگے آپریشن کی تیاریاں بھی ہیں، مشکلات ہیں، اور صوبائی حکومت، وفاقی حکومت اور فورسز کو مل کر وہاں پر ایک نیا عمل بنانا چاہیے تاکہ ٹیررزم کا خاتمہ بھی ہو سکے اور جو وہاں کی مقامی آبادی ہے اس کے لیے بھی حالات جو ہیں بہتر ہو سکیں. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.